बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। आज बड़ी अहम खबर आपको बतानी है और भारत का भारी नुकसान हो गया। जितनी भारत ने इन्वेस्टमेंट की हुई थी अफगानिस्तान में, वो किस वजह से हुआ है ये आपको बताएंगे और साथ इस व्लॉग में ये भी जिक्र करेंगे कि भारतीय फौजी किस तरह से दुम दबाकर अफगानिस्तान से भागे हैं। भारत की मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के स्पोक्स पर्सन अरिंदम बागची की जानिब से एक बयान सामने आया है और उनकी जानिब से कहा गया कि हमने अपना मिशन कंधार में क्लोज कर दिया है और वो हम काबुल ले गए और काबुल से वीजा ऑपरेशन और दीगर हमारे जो एम्बेसीज के ऑपरेशन है वो होंगे। कंधार में जो कॉन्सुलेट थी हमारी, उसको बिल्कुल क्लोज करके फौजी जवान हमने वापस बुला लिए हैं। तो ये क्या ऐसा हुआ वाकया जिसकी वजह से भारतीय फौजी दुम दबाकर वापस इंडिया भागे? तो कंधार के इलाके में तालिबान और अफगान फोर्सेस के दरमियान जब जंग बढ़ी और इस जंग ने भारतीयों को भी अपनी लपेट में ले लिया। यही वजह है कि भारत ने राह फरार इख्तियार की और दुम दबाकर अपने मुल्क जो है वापस भागा। भारत के इस टाइम 27 कौंसल खाने हैं अफगानिस्तान में और भारी इन्वेस्टमेंट भारत ने नाज़रीन की हुई है। मैं आपको उसका तखमीना बता देता हूं। $3 बिलियन की इन्वेस्टमेंट है भारत के अफगानिस्तान में और भारत ये चाहता था कि वो अफगानिस्तान की सरजमीन पर इन्वेस्टमेंट करके अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करके जो दुश्मन मुल्क है यानी पाकिस्तान के खिलाफ उस सरजमीन को इस्तेमाल किया जाए। और पाकिस्तान ने मुतअद्दिद दफा इस चीज को हाईलाइट किया कि हमारे मुल्क में जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयां होती हैं अफगान सरजमीन से वो भारत कराता है और हम जिस जो तालिबान और अफगान गवर्नमेंट के दरमियान एक फैसिलिटेशन का रोल प्ले कर रहे हैं मुज़ाकरात का, भारत उसमें स्पॉयलर्स का किरदार अदा करता है। ये एक दफा नहीं मुतअद्दिद दफा कहा गया, लेकिन अब भारत को समझ आई है कि जब तालिबान ने अपने ऑपरेशंस का आगाज किया है, 85% से ज्यादा बताया जा रहा है कि कब्जा इस टाइम तालिबान का है, जिसमें 250 से ऊपर जो है वो अजला उन्होंने कैप्चर कर लिए हैं। टोटल 398 अजला हैं। तो अब भारत को समझ आ रही है कि असल में वो जो गेम खेल रहा था, वो जो पाकिस्तान को नीचा दिखाने के लिए और पाकिस्तान का अमन खराब करने के लिए कार्रवाइयां कर रहा था, जो इन्वेस्टमेंट की थी वो तमाम की तमाम इस टाइम उसे डूबती नजर आ रही है, इसलिए हाथ पैर मारने पर मजबूर है। जो स्टेटमेंट आई है उसमें तो ये कहा गया कि ये जो मिशन क्लोज किया गया कंधार में ये वक्ती तौर पर है और इसको दोबारा ओपन किया जाएगा, लेकिन दिस इज वन ऑफ द वे ऑफ फेस सेविंग जो भारत करना चाहता है। इसने अपना मिशन कंधार से मुकम्मल तौर पर क्लोज कर दिया और वहां पे इस टाइम तालिबान की हुकूमत है। यही वजह है कि भारत ने तालिबान से भी मुज़ाकरात की कोशिश की और दोहा में एक वफ्द जाकर, भारतीय वफ्द जाकर वो तालिबान से मिला। मैं आपको आगाह कर दूं कि तकरीबन तालिबान के निशाने पर माजी में भारतीय मफादात भी रहे हैं और भारतीय जो वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर था उसको भी निशाना बनाया गया है जो एम्बेसी के हवाले से, और भारतीय जो मिशन थे उनके खिलाफ भी तालिबान जो है वो सरगर्म रहे हैं। अगर अफगानिस्तान में तालिबान का कब्जा हो जाता है तो भारत इसको अपनी मौत के तौर पर भी देख रहा है, क्योंकि जितनी बड़ी इन्वेस्टमेंट, जितनी भारी इन्वेस्टमेंट भारत की जानिब से कर दी गई है, 7200 किलोमीटर पर शिमाल जनूबी राहदारी है जिसमें भारत ये चाहता है कि उसने इन्वेस्ट किया है इसमें ताकि वो जो ईरान से रूस तक की बेल्ट है वो उसके लिए क्लियर हो जाए और इसमें इन्वेस्टमेंट इस वजह से की थी कि वो वहां पे ट्रेड कर सके। लेकिन इस इन्वेस्टमेंट होने के बाद अब जो हालात बन रहे हैं भारत को वो भी अपनी इन्वेस्टमेंट डूबती नजर आ रही है। इसी वजह से भारत रुख कर रहा है अब ईरान का। भारतीय वजीर खारजा जो है उन्होंने ईरान का दौरा किया। आपको पता है ईरान में नए सदर जो हैं इब्राहिम रईसी साहब वो इलेक्ट होकर आए हैं और इब्राहिम रईसी साहब से भारत डील करने की कोशिश कर रहा है और भारत चाह रहा है कि वो तेल के एवज, तेल खरीदने के एवज उनका साथ दें भारतीय मफादात का अफगानिस्तान में। लेकिन ऐसा कुछ होने नहीं वाला। भारत क्योंकि हमेशा से 2002 की बात की जाए, 2001 में हमने देखा कि 9/11 का जो वाकया हुआ उसके बाद से बात कीजिए तो भारत अमेरिका के साथ रहा है और ईरान ने हमेशा रशिया का साथ दिया है। और अब हमें हालात जब तब्दील होते हुए नजर आ रहे हैं तो भारत ये चाह रहा है कि वो अमेरिका के मफादात और अमेरिका का साथ छोड़कर, क्योंकि अमेरिका वहां से जा चुका है,
تو اپنے مفادات کو ایران کے ساتھ اور روس کے ساتھ مشترک کر دے اور خطے میں اپنی پاور گیم پلے کرے. اسی وجہ سے جو وزیر خارجہ ہیں بھارت کے، انہوں نے ایران کا بھی دورہ کیا اور اس تمام معاملے پہ بات ہوئی. اور ایران کی جانب سے بھی آپ نے نیوز سنی ہوگی کہ طالبان اور جو افغان گورنمنٹ ہے ان کو بٹھا کے مذاکرات کی بات کی گئی. پاکستان نے بھی اس کو اپریشیٹ کیا. جو بھارت کی اب ترجیحات ہیں وہ بدلتی جا رہی ہیں اور کچھ گروہوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو طالبان کی حکومت ہے یہ بھارت کے لیے انتہائی خطرناک ثابت ہوگی. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو وہ افغان گورنمنٹ کی سائیڈ لے رہے ہیں، شروع سے 2002 سے طالبان کو اس بات کا علم ہے. دوسرا، اگر طالبان، بھارت یہ بھی سمجھتا ہے کہ طالبان اگر مضبوط ہو جاتے ہیں افغانستان میں تو کشمیر میں جو ایشو ہے کشمیر کا، اس پہ اس کو جو ہے بیک لیش کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اس پر اس کی پوزیشن ویک ہو سکتی ہے. اسی وجہ سے بھارت یہ چاہتا ہے کہ طالبان جو ہے وہ مضبوط نہ ہو سکیں افغانستان میں. ان کیس اگر یہ ہوتا ہے تو اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. طالبان نے قندھار جیل پر جو ہے اٹیک کیا اور اس اٹیک کے نتیجے میں جو متعدد ان کے ساتھی قید تھے جب افغان حکومت تھی اور جب افغان حکومت کے ساتھ امریکہ ان کی سرپرستی کر رہا تھا، تو بڑی تعداد میں افغان جو طالبان سولجرز ہیں ان کو پکڑا گیا، ان کو قندھار جیل میں رکھا گیا اور اب جو ہے اٹیک کر کے انہوں نے اپنے ساتھی چھڑوا لیے ہیں. یہی خوف و ہراس پھیلا جس کی بدولت بھارت نے یہ سوچا کہ اب جو ہے وہ کوچ کیا جائے. ناظرین، اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھارت افغانستان میں اتنی بڑی انویسٹمنٹ کیوں کر رہا تھا؟ تو اس کی 3-4 وجوہات ہے. سب سے پہلی وجہ اس کی یہ ہے کہ بھارت پاکستان کو مضبوط نہیں دیکھنا چاہتا اور بھارت کو پتا ہے کہ افغانستان کی سرحد بالکل پاکستان کے ساتھ ملتی ہے اور کچھ پاکستانی فیملیز اور کچھ افغانی فیملیز انٹر لنکڈ ہیں ان دونوں جگہوں کی. تو بھارت دہشت گردی میں بڑا رول پلے کرتا تھا. جو را کے ایجنٹس تھے وہ افغانستان کی سرزمین سے ہمارے بندوں کو اور طالبان کو کچھ خریدتے تھے، ان کو پیسہ دیتے تھے اور اس سے پھر سوسائڈ بامز اور جو اس کے ساتھ دہشت گردی کی کاروائیاں ہیں وہ فاٹا میں، وزیرستان میں، ان علاقوں میں کراتے تھے. اور سوسائڈ بامرز آپ نے دیکھا کہ ملک کے مختلف شہروں سے جو پکڑے گئے انہوں نے انکشاف بھی کیا کہ ان کو فنڈنگ آتی تھی، ان کو ڈالرز آتے تھے. اور یہی معاملہ تب دیکھنے میں سامنے آیا جب ہم نے دیکھا کہ پاکستان کی جانب سے جو طالبان کی سرنگیں ہیں ان کو پکڑا گیا، جو ٹی ٹی پی تھی، تو وہاں سے ڈالرز نکلے. تو یہ ڈالرز کون دیتا تھا؟ یہ ڈالرز بھارت کی جانب سے دیے جاتے تھے، را کے ایجنٹس دیتے تھے اور سپورٹ کیا جاتا تھا تھرڈ پارٹی کے تھرو تاکہ پاکستان میں دہشت گردی کی کاروائیاں تیز ہوں. تو بھارت اس وجہ سے جو ہے وہ اپنے انفلوئنس بڑھا رہا تھا اور اپنا انفلوئنس بڑھانے کے چکر میں اس پاکستان کا اس کی ٹاپ پرائرٹی تھی کہ پاکستان کا امن خراب کیا جائے. دوسری بھارت کی پرائرٹی تھی کہ افغانستان کے تھرو وہ ٹریڈ میپ جو ٹریڈ روٹ ہے اس کو ڈیولپ کرے اور اس ٹریڈ روٹ کا فائدہ بھارتی معیشت کو ہوگا. پھر افغانستان یہ دیکھتا تھا کہ بھارت ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے، اگر بھارت کی یہاں پہ پریزنس ہوتی ہے تو ان کو ڈالرز ملتے رہیں گے اور معیشت اگر شروع ہوتی ہے ان کے ساتھ یا ان سے کوئی ٹریڈ ٹائز ہوتے ہیں تو ان کے لیے ایک بڑا فروٹفل ہوگا یہ تمام معاملہ. اس وجہ سے بھی افغانستان کی نے جو ایسیس ہے وہ بھارت کو زیادہ دی اور بھارت نے اپنے قدم بھی افغانستان میں جمائے. جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، افغان انٹیلیجنس ایجنسیز اور را، وہ مل کر بھی کاروائیاں کرتے تھے اور بہت سارا ڈالرز کا پیچھے چکر ہوتا تھا. جب آپ کو پتا ہے کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کی مل کر کوئی کاروائی ہوتی ہے تو وہ کسی بڑے مشن کے لیے ہوتی ہے. تو پاکستان ہمیشہ سے اس بات کو ایڈریس کرتا رہا ہے کہ افغان حکومت کے ساتھ بھی کہ آپ کی سرزمین سے دہشت گردی ہوتی ہے اور وہ باقاعدہ طور پر پلان دہشت گردی ہوتی ہے. آج قندھار میں اگر بھارتی آپریشن کلوز ہوا ہے تو کل کابل میں بھی یہ آپریشن کلوز ہو جائے گا جب طالبان کی جانب سے قبضہ ہو جائے گا. اور اس کا مائنر نہیں بلکہ ایک میجر آپ کہہ سکتے ہیں انویسٹمنٹ جو بھارتی انویسٹمنٹ ہے اس میں اس کو نقصان ہوگا اور اس نقصان کی وجہ سے بھارت کو اپنے تمام تر آپریشنز جو افغانستان میں ہیں وہ کلوز کرنے پڑ سکتے ہیں. تو دس از ویری الارمنگ فار انڈیا اور پاکستان کے لیے ایک مثبت خبر ہے. قمر زیدی کو اجازت دیجیے، فی الحال کے لیے اتنا ہی. میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اگر آپ کو سٹوری پسند آئی ہے بیل کا آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ڈیلی اپڈیٹس ملتی رہیں. جو بھی نیوز ہوتی ہے اس پہ ڈیٹیل انالیسس ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں. اللہ حافظ.